अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा ज़बरदस्त बेहतरीन रोज़ी में बरकत का वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा है, इस वक्त में ये वजीफ़ा करने से रोज़ी में बहुत ज़बरदस्त बरकत होती है। बेहतरीन, दिन दुगनी रात चुगनी बरकत होती है। इतना ज़बरदस्त ये वजीफ़ा अगर इसको उसके वक्त में किया जाए तो इंशाअल्लाह आज ये वीडियो बड़ी ज़बरदस्त होने वाली है। वजीफ़ा भी तो मेरी वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी। वीडियो को शेयर करना है, बेल आइकन के बटन को दबाना है ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ज़रूर सब्सक्राइब करना। जो नए लोग हैं, जो मुझे सुनते हैं, मेरे व्यूवर्स, उनका मैं बहुत मशकूर हूँ कि वो मेरे वजीफ़े, मेरी वीडियो पसंद करते हैं। अल्लाह उनका भला फरमाए दोनों जहां के अंदर, और उनकी दिली जायज़ मुरादों को पूरी फरमाए। मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें हल फरमाए, मेरी ये दुआ है। तो आज ये वजीफ़ा ज़रूर सुनिएगा, मैं वीडियो के अंदर बताऊँगा इस वजीफ़े को। और इंशाअल्लाह ये आप जब वजीफ़ा करेंगे, इसको करना मुसलसल है, मतलब करते रहना है, तो आप देखेंगे तो आपकी रोज़ी के अंदर, आपकी रिस्क के अंदर, आपके कारोबार के अंदर रेल फेल होगी पैसे की, और बरकत होगी। तो वीडियो को आगे शेयर करने से भी आपको इसका अजर मिलेगा, सवाब मिलेगा, क्योंकि अच्छी बात खुद भी अगर उस पर अमल करें तो दूसरे को पहुंचाना ये सवाब का काम है, नेकी का काम है। तो वीडियो आगे ज़रूर शेयर करें, वीडियो पूरी देखें, और कमेंट भी किया करें, लाइक भी किया करें। तो आइए दुआ करते हैं। उसके बाद आपने ये वजीफ़ा आज लाजमी सुनना है, जो वीडियो के अंदर बताऊंगा। आइए दुआ के अंदर ज़रूर शरीक होना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारिक सल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिल मुअमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िकीन, वर्ज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िकीन। या अल्लाह, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या अर्हमर राहिमीन, या रब्बल आलमीन। ए रहमान और रहीम, सारे जहानों के मालिक, ए रब हमारे, या करीम, या सत्तार, या जब्बार, या कहार, या गफ्फार, हमारी, हमारे माँ बाप की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के और हमीन के बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या रब्बल आलमीन, बीमारों को सेहत अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है, मुकम्मल शिफा अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला है, सांस के मर्ज़ में, दमे के मर्ज़ में मुब्तला हैं, हेपेटाइटिस सी के मर्ज़ के अंदर मुब्तला हैं, दिल के आर्ज़े में मुब्तला हैं, या रब्बल आलमीन, या अल्लाह, जो जिस बीमारी में है सबको शिफा दे दे, सबके मसाइल को हल कर दे, सबकी खाली झोली को अपनी रहमत से भर दे। या रब्बल आलमीन, जो अस्पतालों में, घरों में पड़े हुए हैं, या अल्लाह, उनको पूछने वाला कोई नहीं है। या अल्लाह, तू उनका सहारा है मेरे मालिक, उन पर रहम व करम फरमा, उनकी मुश्किल हल फरमा, उनकी गैब से मदद फरमा, हमारे मददगार पैदा फरमा। तू सबसे बड़ा मददगार है। या अल्लाह, तू सबसे बढ़कर मददगार है। बस तुझसे हम सवाल करते हैं, बस अपना मोहताज रखियो, किसी का मोहताज मत करना। या अल्लाह, बस अपना मोहताज रखना। या रब्बल आलमीन, जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हैं उनको मना दे, जो बेजा कैद है उनको रिहाई अता फरमा, जो अगवा हो चुके अपनी रहमत से उनको घर वापस पहुँचा, बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को घर अता फरमा। या रब्बल आलमीन, जो गरीब हैं, यतीम हैं, नादार हैं, सफ़ेद पोश हैं, उनकी गैब से मदद फरमा। या अल्लाह, उनकी परेशानियाँ दूर कर दे। या रब्बल आलमीन, बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। या अल्लाह, जो बरसरे रोज़गार हैं, उनके रिज़्क़ हलाल में, कारोबार में मज़ीद बरकत अता फरमा। या अल्लाह, जो कुछ मांग सके अता फरमा, जो नहीं मांगा हमारे हक़ में बेहतर बिन मांगे बेहिसाब अता फरमा।
اے ہمارے پیارے رب، اے ہمارے سونے رب، یا اللہ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی دلی جائز نیک تمنا کو مرادوں کو پوری فرما۔ یا اللہ تیرے محبوب کی ساری امت کی خیر فرما۔ یا اللہ یہ امت پریشان ہے، یا رب العالمین کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین رزق حلال عطا فرما، حرام روزی شعبے کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں، کئی سال ہو گئے، ان کے بال سفید ہو گئے، یا رب العالمین ان کی مشکل حل فرما دے، ان کے مسائل کو حل کر دے، ان کے لیے اچھا رشتہ بھیج دے۔ یا رب العالمین بے اولاد کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جو بچیاں اپنے سسرال میں پریشان ہیں، یا اللہ انہیں سکھ عطا فرما، ان کو سسرال کا سکھ عطا فرما، آپس میں محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین لڑائی جھگڑے سے ہمیں پرہیز عطا فرما۔ یا اللہ لڑائی جھگڑے سے ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا رب العالمین ہر برائی سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، تمام بیماریوں پریشانیوں سے گناہوں سے ہمیں نجات عطا فرما۔ یا اللہ بالخصوص ریاکاری کے مرض سے ہمیں شفا عطا فرما۔ ہر کام تیری رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما، تجھے راضی کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والے آنکھیں عطا فرما، تیرے محبوب کی یاد میں یا اللہ تڑپنے والا دل عطا فرما، ان پر ہمیشہ درود و سلام پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہو، بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ ایک بھائی نے، ایک بہن نے، جس نے بھی مجھے دعا کے لیے کہا ہے، سب کی مشکل حل فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ وازواجہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یا اللہ جن بچوں نے اور بچی بہنوں نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے، میری اللہ تجھ سے یہ میری گزارش ہے، یہ میری التجا ہے، یا اللہ ان کی بھی مشکل حل کر دے، ان کی بھی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما دے۔ آئیے آپ کو ایک زبردست وظیفہ بتاتا ہوں، اس وظیفے کو اس کے وقت میں کرنا ہے۔ یہ وظیفہ کیا ہے؟ روزی میں برکت کا بہترین زبردست، دن دگنی رات چگنی آپ کی برکت ہوگی اور مفلسی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جو 2 رکعت نماز چاشت کی پڑھتا ہے، اتنا زبردست بہترین یہ وظیفہ ہے، اس پہ بس کمر بستہ ہو جائے۔ 5 ٹائم نماز پڑھنی ہے، نماز بھی 5 ٹائم پڑھنی ہے، اور اس 2 نفل جو ہیں، یہ 2 نفل 3 دفعہ اس کے اندر سورہ اخلاص پڑھیں، یعنی پہلے جیسے نیت کرتے ہیں، اور سورہ فاتحہ کے بعد 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں، ایک پہلی رکعت میں، دوسری رکعت جب پڑھیں دوسری میں بھی 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس کا پڑھنے سے 3 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل اللہ شریف، یہ ہوگا کہ ہمیں 2 نوافل پڑھیں گے لیکن 2 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ یہ ثواب تو علیحدہ ملے گا، نیکیاں یہ علیحدہ ملے گی، لیکن اس کو جو پابندی سے پڑھتا ہے، اس وظیفے کے اوپر، اس عمل کے اوپر عمل کرتا ہے، انشاءاللہ وہ کبھی مفلس نہیں ہوگا۔ بتاتے ہیں علماء کرام، مفلسی اور چاشت کی جو نمازیں ہیں آپس میں یہ جمع نہیں ہو سکتی، یعنی جو چاشت کی نماز ہمیشہ پڑھتا رہے گا وہ کبھی مفلس نہیں ہوگا۔ اللہ اس کو غیب سے رزق عطا فرمائے گا، اس کی پریشانیاں دور ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقت بھی سن لیجیے، چاشت کا جو وقت ہوتا ہے، یہ فجر کی نماز کا جب وقت ختم ہوتا ہے اس کے 20 منٹ بعد، جیسے ہمارے سندھ میں میرپور خاص میں ہم ادھر رہتے ہیں، ہمارا جو فجر کا وقت جو ختم ہوتا ہے، جب جہاں نماز پڑھتے ہیں ہم، جہاں جس ملک میں بھی ہوں،
فجر کی نماز کا وقت ختم ہو اس کے 20 منٹ بعد تقریباً زوال کے سے پہلے پہلے یہ پڑھ لینی چاہیے. اول تو پہلے پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے. خواتین گھر کے اندر پڑھیں، مرد حضرات کوشش کریں مسجد کے اندر پڑھیں. گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں، آ کر مسجد کے اندر پڑھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی. جب تک لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.